وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طهرا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد، وأجل فرج آل محمد. صلوات بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، قال سلام: أولنا محمد وأوسطنا محمد وآخرنا محمد. صلوات عالم. جتنے مومنین مرد مستورات چھوٹے بڑے جتوں ہی چل کے آئے، ایک قدم عبادت شمار فرمائے. کتنا سونا علماء نے بیان فرمایا فضائل مسائل مصائب، اور ایک قومی درد بھی اس اجتماع پیش نہ کیتے جاویں تو عام طور پہ حق بھی ادا نہیں ہوندا انہاں قراردادوں تے. اسانو اللہ آپ نو بھی عمل کرن دی توفیق عطا فرماوے. انج سن چھڈ دے آئے کی ہویا ہے کی ہویا ہے، اپنے آپ نو تیار رکھو. پتہ نہیں کدے زمانہ جا رہے، تھوڑے دن ان آزادیاں نال رومن دے، پھر گھر میں پھر یزیدیت میں ہے اٹھایا سر. زمانے کو پھر ہے آج ضرورت حسین کی. بڑا سونے پرسے تیرے میں تے سونے بیان مباعث ہر شاہ تھوڑا جا میں مقام چا دیواں پرسا چا دیواں. اور جویں پہ فرمیندے آئیں کہ جنازے نال پیارے سجن توڑ جنازہ پہنچیں، راہ چھوڑ کے نہیں ویندے حسن دا جنازہ. اس واسطے جتنا ہو سکے توڑ تائیں رونق نال لائے جوے آئے، گھر بھی پہنچ ویسو، اللہ تانوں خیر نال پہنچاوے، اللہ تواڈے گھر وستے رکھے. اے انجمن جس وقت ہوئے امام بارگاہ اے شروع ہوئی ہے آزاداری، ہن تک جتنے مومن بانی چلے گئے جوار رحمت جگہ نصیب ہوئے، جتنے ماتمی آزادار چلے گئے اللہ انہاں نوں جوار حسین جگہ عطا کرے. اس کابینہ میں اللہ دن رات ترقی عطا فرماوے. 35 سال تو میں بھی دیکھ رہا پورا سرگوں دا بانی ہوندا ہے اور سارے مکانی بن کے آندے. اللہ انہاں دیاں سائیاں قبول فرماوے. تھوڑے دیر میں پرسا چا دیواں، حضرات آ دن تھوڑا پڑھ دے ہو، ماتمی آ دن جلدی ختم کرو، اور ماتمی ٹھیک آکھ دے ہیں انہاں دا وقت ہے. انہاں جتنا احتجاج ہم ماتم دا ہے اتنا ساڑیاں تقریراں دا نہیں ہوندا. ظالم دی مذمت مظلومیت نال ہمدردی دا اظہار ماتم نال ہوندا ہے. اللہ انہاں دے ماتم قبول فرماوے. دو محمد دنیا تو ٹرے، دو محمد ٹرے، لوگ اپنے کمے چ مست ہیں. ساڈی قیامت نو شفاعت کرن والی سین زہرا اج یتیم بھی ہوئی ہے تے امیر باپ بھی دنیا تو ٹرے ہے. 63 سال پیغمبر تبلیغ کیتی ہے، 40 سال خاموش، 23 سال اعلانیہ، 24 لاکھ مسلمان چھوڑ کے گئے، 24 لاکھ مسلمان 23 سال تبلیغ پیغمبر تے ہویا ہے، 23 لاکھ مسلمان، 24 لاکھ مسلمان، اور جنازہ چاون ویلے کوئی نہ، پرواہ بھی کوئی نہ. ایو میں عرض کر رہا نا، دو جنازے چوین آج بطول دے گھر وچوں. پہلا بابے میں کوئی فضائل نہیں پڑھدا، تو سبھی تھکے بیٹھے ہو سو، لیکن تھکڑ تواڈی شان بھی نہیں ہے، تواڈی حق بھی نہیں ہے تھکڑا. تھڈا سا بھرنا ہی ثواب ہے. پہلا جانا پیغمبر دا اٹھے ہے، آخری وقت ہے پیغمبر دا. جملے میں یاد دو راوڑے، آخری وقت ہے پیغمبر دا. پنج تن پاک جمع ہیں، حسنین دے چھوٹے سن نے، دھی بابے دے پاسے نال رو رہی ہے، پیغمبر تسلی دے رہے ہیں زہرا گھبرا نہیں، پہلے سارے ہیں تو میرے کول آسے. پیغمبر دھی نو تسلی دے رہے ہیں،
یا ایک عرب اجازت منگی ہے اہل بیت متوجہ ہے میرے پاسے بھائی پوری طرح تیار ہو میں جو تواڈی نال زیادہ انتظار ہے اے جڑے دعائیں رکھ لیں اللہ دعا معصوماں دی شہادت دا صدقہ انہاں دی دعائیں اللہ قبول فرماوے کیڑی رودی اکھی نال دعا قبول ہوندی ہے پیغمبر دا آخری وقت ہے پنج تن پاک رو رہے یا جنت چو جبریل کافور گن آیا حنوت پیغمبر واسطے میت غسل دے کے حنوت کیتا جاتا ہے نا میت نو پیغمبر اس دے چار حصے کیتے ہیں تو پنج تن پاک حصے چار کیتے ہیں ایک اپنے واسطے رکھے ایک علی نو دیتا ہے ایک زہرا نو دیتا ہے ایک حسین نو دیتا ہے حسن نو دیتا ہے حسین چھوٹا ہی رو کے آدھا نانا میرا حصہ کوئی نہیں کافور ہے جنت پیغمبر ہاں نال لایا ہے فرمے دن بچڑا کافور دی لوڑ ان حقوں ہوں دی جدے وار سر تے ہوں میں کافور دی انہوں لوڑ دی پتر جدے غسل ملن کفن ملن وارس ہوں میں اللہ جانے تیرے نال امت کے سلوک کرے سی اجا پیغمبر رو رہے یارا اجازت منگی اہل بیت محمد اجازت ہے میں اندر آ سکتا بی بی آدھے نہیں اسے پریشان ہے پھر اجازت منگی ہے بابا کوئی عرب بار بار اجازت مانگ رہے ہیں فرمے دن زہرا عام عرب نہیں اے ملک الموت ہے اے تیری عزت و عظمت جو اجازت مانگ رہے ہیں ورنہ کسے دروازے تے نہیں رکیا نہ کہیں نبی ولی دے در پہ تیری عظمت تو ہے جو رکیا کھڑا ہے تسی سمجھ گئے ہو سارے میں فکرہ یاد دیواما جا جس دروازے تے ملک الموت رکدا ہے جس دروازے تے پیغمبر رکدا ہے جبریل رکدا ہے اسے دروازے تے محمد دے بعد امت کیویں آئی ہے لوگ کیویں آئے پہلی دہشت گردی ہے زہرا دے دروازے تے کیویں آئے سال بعد نہیں چھ مہینے بعد نہیں تیسرے دوسرے دن انج آئے ایک ہاتھ وچ اگ چاہی ہوئی نے بھائی ہاتھ وچ لکڑی چاہی ہوئی نے بھائی رام جو نہیں تا گھر جلا دسا ہے بی بی بہو کمزور ہو گئی ہے 18 سال دے سامنے جوال سفید ہو گئے ہیں کمر جھک گئی آئی دروازے دے اندروں آ کے بیٹھی ہے وہ کھاری جلایا ویندا جس سے حسنین علی ہوویں آدن ہوویں تو پے ہوویں ایو جا پکان دیتی نے پرسہ دیت پرسہ جا پڑھانا ایو جا دیتا نے دیوار تے درد درمیان نبی دی تھی آئیے ایو جا پرانا دروازہ لوہے دی میں خواہی جڑی بطول دے پہلو تے لگی ہے ویر کرے دیئے فضا میرا موصل شہید ہو گئے وا محمد آبی بھی ویر کیتے ہیں اور پھر پاسے تو ہاتھ نہیں چویا پھر کفن غسل دے ویلے ہاتھ پاسے دے رہے ہیں جائلی میرے پاسے تو ہاتھ نہ جا میری آدھیاں پتر مر ویسے یہ پہلا پرسہ ملے ہے پیغمبر دا جنازہ چوے چند بندے لوگ اپنے منصوبے اچھ مصروف ہیں اور دوسرا جنازہ آج پھر دوسرا حسن دا اٹھے امیر پتر آئی علی و بطول دا امیر پتر آئی نا آئی حسین بھی امیر حسین کوئی زیادہ غریب تک آئی حالات غریب مشہور کر چھوڑے حسین بھی امیر آئی انج نانے دو آنے واسے ناز بنائے نا نانے دی مہر تے کسے ویلے نماز سجدے چو میں نا سر سوار ہو جاوے نا موڑے آتے چاہ کے پیغمبر ٹورے نا لوگ آکھے نا کیڑی سونی سواری ہے پیغمبر آکھے نا ان کیوں نے آکھ دے سوار کیسے سونے ہیں کیڑی سونی جوڑی آئی بطول دے آج حسن دا جنازہ اٹھے دیواموں میں یاد لفظ کئی دفعہ حسن نو ظاہر ملی اور ظاہر بھی یہ ظالمی دی ظلم دی گول دے آئیں غیر مسلم حکیمہ گولوں ایسی ظلم دی ظاہر دریاوے ستی جاوے آ ایک قطرہ جتھوں تا یا سر جاوے آ کوئی زندہ روح نہ رہ جاوے آ یہ جی ظلم دی ظاہر بطول دیا مزدوریاں دے پلے ہوئے محمد دیا نازہ دے پلے ہوئے جبریل دیا لولیاں دے پلے ہوئے ظاہر کئی دفعہ ملی ہے
حسن اوکھا وقت گزارے ہیں, کوئی آرام نہ نہیں رہن دیتا لوگا, لیکن جیڑی آخری دفعہ زہر ملی ہے اجودہ بن دے اشعث نے رات نو دتی ہے افطار فرمایا, ظلم دی زہر آئی جتھوں تک لگا گیا ہے پانی جگر کپین دی گئی ہے, جگر کٹیندا گیا ہے حسن دا, یہ کچھ آخیا نے اپنے مطلب کامیاب نہ ہو سے, میرے چھوٹے بچیاں نو یتیم کیتا ہی, میں تیرا کیڑا جرم کیتا ہی, آئن قاسم دی ماں دے گھر میں قاسم دی ماں پوچھدی حسن خیر تا ہے, فرمیندر میرا بستر بنا, میں نانے دا سلام کیتی آوا, نانے دی قبر گل نہ لائی نے, نانا پتر دا سلام ہوئی, نانا میرے جگر نو اگاری شیک ہے ظلم دی زہر ہے, انجے قبر دی گل آ کے حسن روندے روندے آنکھ لگ گئی ہے, یا خواب اچ نانا دے بچڑا اوکھے ویلے گزر گئے نہیں, ہن اسی لون کان آ رہے ہیں, جس نانے نو فریاد سنا کے آئے 3 سال یا 2.5 سال دا سن قاسم دا ہے, 1 سال دا سن چھوٹے برا عبداللہ دا ہے, بھین شہزادی دی بھین حسن دی شہزادی جناب سجاد دی زوجہ بنے آئے, یہ بھین برا اما نال دروازہ ملیکھن, آج باپ ساڈے دی حالت کیویں ہے, یا حسن گھر وچ آئے کہ میرے اکھی بند ہوئے دی کئی ویلے اکھی تکیندے ہیں, آ کے فرما سین سہارا دیتا ہے حسن خیر تا ہے دسیندا کیوں نہیں, فرمیندر مینوں بستر تے سما, بی بی بستر تے سمایا ہے, رات شروع ہوئی ہے ہر کوئی سم گیا, ایک حسن پریشان ہے یہ گھر والے, فرمیندر قاسم دی ماں آپ بھی سم, میرے قاسم نو سما, میرے بچیاں نو سما, آپ بھی سمن, تیری حالت اے ہے اسا کیویں سم سکدے ہیں, فرمیندر میں آکھ رہا آپ بھی سم, میرے بچیاں نو سما, مینوں اگے بھی یہ تکلیف ہوندی رہی ہے, انہاں نو بے آرام نہ کر, ہر کوئی سم گیا, بی بی آخدی میں جاگ رہی ہوں لیکن ادا تو خاموش ہاں, پوچھ نہ سکدی, ادھ رات ڈھلی ہے, حسن ہولے ہولے دروازے تو باہر آئے, ایک دفعہ زمین دو نٹھن, ایک دفعہ آسمان دو نٹھن, ٹھڈا صابر کیا دن اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, پھر پھراواں دے دروازے دے پاسے حسرت نال ویکھیا نے, فرمیں دل شالہ توڑیاں جوڑیاں سلامت رویل, میرے یتیم ہون والے دی پارتا ہی دے, ایک ایک دروازے تے حسن فریاد کر دے رہے, آکے بستر تے ستے ہیں, بی بی آدی میری پریشانی ہور بدھی ہے, لیکن خاموش آن پچھلی رات دا ویلو ہے نا, ایک واری تڑپ کے سجے پاسے دے, پھر تڑپ کے کھبے پیاسے دے آئے, یہ کچھ منہ نکلے, یا اما وا جدا, ہائے نانا, ہائے اما, اولاد توڑی جتنی وڈی ہوئے دکھے لے ماما یاد آ دیا ہے, ہائے اما, یہ فکرہ سین تڑپ کے کول آئیے, اما دے پاسے دکھڑ دا واسطہ ہی حسن دسا کے بڑھ گئیے, فرمیندر مینو ظاہر مل گئیے, یہ ظلم دی ظاہر ہے, میں بستر تے سم نہیں سکدا, میرے نانے دا فرمان ہے اولاد پیو ماں دے ہاں دی ٹھنڈک ہوندی ہے, قاسم نو میرے ہاں تے سما مت ٹھنڈک پہنچدی ہوئے, بی بی قاسم نو سمایا ہے نندر دی حالت ہے, پہلے تا قاسم دی آنکھ نہیں پہ کھلدی, جدا پیو دے سینے دے آیا ہے اما اما کریں دا ماں دے گل لگے, اما کچھے سمائے ایڈا ڈھی گرم جائے, تھے تا ڈاڈا شیک ہے, بی بی آدے پیو دا سینے ہی تے آج دی رات ہے, راج کے ساملائے آج دی رات ہے, حسن مو چم دے قاسم دا, بی بی راج دے بعد ویکھے تا حسن خاموش ہو گئے, قاسم لایا چراغ گھننا, نال چراغ آندا ہے ویکھے تا حسن دے چہرے دا رنگ سبز ہے, ختم تمہید, بڑی تیاری نال شرماون دا تے حق ہی کوئی نہیں, آ کے ویکھے تا چہرے دا رنگ سبز ہے, ہتھاں دا رنگ سبز ہون لگ گیا,
ਇਹੋ ਕੁਝ ਆਦੀ ਹਸਨ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਤੁਰਿਆ ਵੇ ਕਈ ਗਲਤ ਕਰਕੇ ਤੁਰੇ ਹਾਂ ਹਸਨ ਆਖੋ ਨੀ ਫਰਮੈਨ ਕਾਸਮ ਦੀ ਮਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਚਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਧਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਦੇਵਾਂ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਚਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਸੱਦੋ ਚਾ ਬੀਬੀ ਤੁਰਨ ਲੱਗੀ ਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬੜੇ ਥੱਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਰਨ ਲੱਗੀ ਏ ਕਾਸਮ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਮੇਰਾ ਸਨ ਛੋਟਾ ਏ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਕਾਈ ਬਣ ਗਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਸਾ ਮੈਂ ਫੁੱਫੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਲਾਂਦਾ ਤੁਸਾਂ ਇਥਾਈ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਖੜੋਵੋ ਅੰਮਾ ਫੁੱਫੀ ਨੂੰ ਕੇ ਵੱਜ ਕੇ ਆਖਣਾ ਏ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਕਾਸਿਮ ਖੜ ਵਨ ਜਲਦੀ ਨਾ ਕਰ ਇਹਨੇ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਗਿਰੇਬਾਨ ਚਾਕ ਕੀਤਾ ਏ ਸਾਰੇ ਚ ਖਾਕ ਰਵਾਈਏ ਆਖਦਾ ਏ ਵੱਜਣ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਏ ਫੁੱਫੀ ਆਪੇ ਸਮਝ ਵੈਸੀ ਆ ਨਾ ਸਾਹਮਣਾ ਨਾ ਪੋਸੀ ਆ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਰੋਂਦੀ ਅੱਖੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਮਜਮਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਏ ਸ਼ਾਲਾ ਇਹੋ ਗਮ ਵੇਖੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਵੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਾਸਿਮ ਟੁਰਿਆ ਏ ਨਾ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਏ ਸੁਬਹ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਏ ਆਖਦਾ ਸ਼ਾਲਾ ਫੁੱਫੀ ਜਾਗਦੀ ਹੋਸੀ ਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉੱਚਾ ਸਾਡੇ ਨਾ ਮਾਰੇ ਵੱਡੀ ਸ਼ਾਨਾ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕਾਸਿਮ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਏ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਦੇ ਕਾਸਿਮ ਇਥਾਈ ਪਾਏ ਵੱਲ ਹੁਣੇ ਤਾਂ ਅੱਜਾ ਦਵੇ ਲੋਇਆ ਫੁੱਫੀ ਜਾਗ ਸੀ ਆ ਸੱਦੀ ਵੱਲੇ ਇਹਨੂੰ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਬਾਣ ਆਈ ਉਹਨੂੰ ਬੀਬੀ ਨਿੰਦਰੀ ਚੋ ਤੜਪ ਕੇ ਉੱਠੀ ਏ ਅੰਮਾ ਫਿੱਲਾ ਜਾਗਦੀ ਏ ਕਿਉਂ ਬਤੂਲ ਦੀਦੀ ਖੈਰ ਤਹੀ ਖੈਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਅੰਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜਗਾਈ ਵੈਂਦੀ ਏ ਆਖਦੇ ਬਚੜੀ ਜ਼ੈਨਬ ਤੈਨੂੰ ਨਿੰਦਰਾ ਯਾਦ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਯਤੀਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਆਈ ਬੈਠੀ ਏ ਅੱਜ ਵੇਖ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੌਣ ਏ ਫਿਜ਼ਾ ਬਾਹਰ ਆਈਏ ਵੇਖੇ ਕਾਸਿਮ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਏ ਪਿੰਡ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਫਤਰੀ ਜਾ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਏ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਜੀਬ ਰੰਗ ਚ ਆਇਆ ਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਲੱਗਿਆ ਆਖਿਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਬੀਬੀ ਬਾਹਰ ਆਈਏ ਭਤਰੀਜੇ ਨੂੰ ਚਾਹਿਆ ਕਾਸਿਮ ਖੈਰ ਕਹੇ ਫੁੱਫੀ ਅੰਮਾ ਖੈਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਤੜੇ ਫਿਰੇ ਹੈ ਸਨੇ ਦਏ ਭੀਣੀ ਭਰਾ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਹੈ ਸੈਦਾ ਮੋਮਨਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹਸਨ ਮੈਂ ਹਰ ਕਹੇ ਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰੋਣਾ ਮੈਂ ਆਏ ਆਦੇ ਲਗਾ ਰੋਣ ਦੀਆਂ ਰੁੱਤੀ ਹੁਣ ਪਈਆਂ ਆਦੀਆਂ ਨੀ ਹਸਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਖੂਨ ਦੀ ਉਲਟੀ ਆਈ ਹੈ ਜਿਗਰ ਕਪੀ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਫਰਜਾਈ ਬਰਤਨ ਖਿਲਣਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਕਪੀਦਾ ਪਿਆ ਹੈ 1400 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੁਣ ਕੇ ਤੜਪ ਗਏ ਹੋ ਜਿਹੜੀ ਭੈਣ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਬੈਠੀ ਜਲੇ ਦੀ ਆਈ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀਆਂ ਏ ਜਿਗਰ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਏ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਕਾਸਿਮ ਜਿਹੜਾ ਜਲਦੀ ਵਾਂ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਵੱਜ ਕੇ ਦੱਸਾ ਆਇਆ ਕਾਸਿਮ ਚਾਚੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਉਹ ਵੇਲਾ ਏ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਹੈ ਆਖਦਾ ਕਾਸਿਮ ਚਾਚਾ ਇਮਾਮ ਏ ਦੱਸਣ ਸੱਜਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਲੋੜ ਏ ਇਹ ਚਾਚੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਅੰਬਾਸ ਦਾ ਹੱਜਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉੱਠੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੋਈ ਆਇਰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਕੌਣ ਮੇਰੇ ਜੀਂਦੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਏ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਰੱਬਾ ਜੋ ਕਾਸਿਮ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਰੋ ਰਿਹਾ ਏ ਅੱਬਾਸ ਆਦੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗਾਜ਼ੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਕਾਸਿਮ ਉਹ ਬਚੜਾ ਕੇ ਬਣ ਗਈ ਏ ਹੁਸਾ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਜਾਇਆ ਉਹਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਤੜਪ ਗਿਆ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਜਾਗਦੀ ਏ ਬਿਸਮਿਲਾ ਬੜੇ ਸਬਰ ਸਾਹ ਕੱਢ ਲਿਆ ਇਹਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਜਾਂ ਨਾ ਹੋਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੀਰਾਜ ਦਾ ਉੱਠਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਹਰ ਆਏ ਵੇਖਿਲ ਦਾ ਕਾਸਿਮ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਚਾਈ ਖੜਾ ਏ ਹੁਸੈਨ ਚੋਟੀਆਂ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਦਿਲ ਬਚੜਾ ਕੇ ਬਣ ਗਈ ਏ ਚਾਚਾ ਬਾਬਾ ਲਾਜ਼ੇ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਸੱਡਾ ਲਾਇਆ ਫਿਰਾ ਫਿਰਾ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਆਏ ਹਸਨ ਕੇ ਬਣ ਗਈ ਏ ਕੇ ਬਣ ਗਈ ਏ ਵੀਰੋ ਸਿੱਖੂ ਜੇ ਚੋ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ
ایڈی کائی ظلم دی چیز آئی میرا جگر کبھی گیا میں ایڈی ظاہرہ زمین چو دھوڑ ہوندی ہے ظلم دی دھوڑ ہوندی ہے پھر آبھر آدھے سر دے آئے اصل میری اصل ویر میں نو چھوڑی ویدہ ہے حسین ویر تو جانتے پور جانے میری قریب ہو کے دو وسیطہ سن لائے پہلی وسیعت ہی میں نو نانے کول ضرور گھلوئے دو جی وسیعت ہی میرے یتیمہ دی پارا دے جی میں میرے جگر دے ٹکڑے چاہے نہیں انجے میرے یتیم دی لاش دے ٹکڑے چھوڑے ہیں چھٹا سا بھر کے حسین دی کوک نکل گئی ہے عادل روندہ کیوں ہوئے ہیں میرا دی میت نو لے کے آدھے تے کو غسل دا پانی نال ویرل پیا ملدا با ترتیبے تے کو کفل بھی مل سی اتے دفل بھی ہو سے تیڈا چنگا ویر نسی نال لہو دے نہ کوئی ہو سی سجن قریب میں دی کفل دے بدلے پوشاک لٹے سل میں کو سمجھ کے مات قریب تیرے اتا سونا دوسر کفل دے رہا ہے جنازہ بھی پھر آیا چاہیا ہے بس تیرا میں پھر اپیل کر رہا تیار ہو گئے ہیں دروازہ دیڑی تو ہی بھیڑی منجی دا پاوا بگڑ کے رو دیا آئی ہے جدہ بی بی آدھی حد آگئی ہے اٹھائی میری آسینی ہے رو دیا منتی تے باہ گئی ہے دروازہ دے اندرو بنی حاشم دیا مستورہ باہ گئی ہے جنازہ روز رسول تے آیا یا رو کے آگیا ہے پورا سمجھدار مجمع ہے یہ کچھ حسین آکھیں نانا بھی ساڑا ہوئے مدینہ بھی ساڑا ہوئے جنازہ بھی ساڑا ہوئے کیوں حالہ دے بطول دے پیش پائے گئے ہو اجا حسین دا کلام ختم نہیں ہویا یا ایک تیر ظلم دا آیا ہے حسین دے پاسے نہیں حسن دے جنازے دے آیا ہے ایک تیر دا منائی ستر تیر آیا ہے نبی دی قبر حل گئی ہے او مرن دے بعد ہی مریدہ پہ آئے مرن دے بعد ہی مریدہ پہ آئے اتھا ایک فکر آنکھی ونیاں ناراض نہ ہویا ہے حسن دے جنازے دے ستر تیر گنے گیا ہے یہ ستر تیر لگیا ہے میں قربان حسین تیری مظلومی تو جہن دے تیر گن بھی کوئی نہیں سکتا حاشم نو جلال آئے حسینہ دے نہیں بنی حاشم عباس نانے دا شار تلوار چلانی ہوئے دم پاسے تے ہاتھ رکھ کے نہ بنجیا حسن دے جنازے تے تیر نہ چلے نہ آؤ جنازہ جنت البقیع اما کو دفن جا کریں دے آئے اسے جملے واسطے میں پرانا جملہ پا آکھ دے غازی ویر قسمت نال جو ملے آئے جنازہ گھر میں چاہے اور آپ اندازہ کر لاؤ بین سفید کفن پوا کے توریا آئی کفن جو خون وانا آنا ہے اممہ دا جایا ہے کے بڑھ گئی ہے اممہ دی جائی نانے اگر رسالت دیتا ہے سن کے ترد گئے وہ بھیل تو بچھو تیر چھکے دی بیٹھی ہے میں قربان ونیا بہو دیر لگی ہے تیر چھکے دے
چکے پھٹ کفن ولے رو آکھے بہن بھرا کو حسین یہ سوراخاں والا کفن پا ویسے اسے جملے واسطے میں اپیل کر رہا ہوں بی بی آدے حسن تیری قسمت کفن الغلال خون جاریے سوراخ ان بی بی تیر چھکے دیے کاش کربلا جی بہن دا وس لگے آ حسین دے تیر نیزے بھی چھکے آ جنازہ تیار ہوئے کنوں قاسم جھڑدا ہے کنوں بی بی آ جھڑ دیا ہے غازی آدے مولا جنازہ چاہو کوئی مستور مار ویسی آ جنازہ چلے آئے اور بکیے دے پاسے ونجن کے نو جنازہ بکیے دے پاسے ونجن لگائے ہیں انہوں ماں دی قبر حال گئی ہے آواز آدھایا جی آیا میں نہ چل بچڑا آئے میت پھر آدھا Yeah.